अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद नईम अख्तर और आप देख रहे हैं न्यूज़ ट्यूब। नाज़रीन, गुज़श्ता 5 रोज़ से मरी और गलियात में बर्फ़बारी का सिलसिला जो है वो जारी है। ताहम गुज़श्ता रोज़ ये जो सिलसिला था इसने शिद्दत इख्तियार की और मरी के अंदर तकरीबन 8 इंच जो है वो बर्फ़बारी हुई और उसके नतीजे में गाड़ियाँ जिनकी जो है वो बर्फ़ में फंस गई और उनकी जो है हलाकत हुई है। और इस हवाले से जो हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं ज़रीफ़, वो वहाँ पर गए और उन्होंने जाके खुद विज़िट किया, तो उनसे जानते हैं कि उन्होंने क्या कुछ वहाँ पर देखा और क्या समझते हैं कि ये वाक़यात क्यों पेश है। जी अस्सलाम वालेकुम ज़रीफ़। वालेकुम सलाम नईम साहब। अच्छा, ये बताइएगा कि क्या आपने ये कवरेज की है, आप क्या समझते हैं कि ये जो वाक़या पेश आया है जिसमें 19 अफराद जो हैं वो हलाक हुए हैं, कौन ज़िम्मेदार है इसका? नईम देखिए, पीर के रोज़ से जो है वो बर्फ़बारी शुरू हुई और जब ये बर्फ़बारी शुरू हुई तो उसके नतीजे में जो सयाह हैं उन्होंने मरी का रुख कर लिया। हर साल आपको पता है लाहौर से, उसके अलावा मुल्क भर के मुख्तलिफ़ मकामात से जो सयाह हैं वो मरी का रुख करते हैं। तो इस बार भी सयाहों ने बड़ी तादाद में मरी का रुख कर लिया और उसके बाद फिर आप सबको पता है कि आज से 3 रोज़ पहले वफाकी वज़ीर जो वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं फ़वाद हुसैन चौधरी, उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया और उस ट्वीट में उन्होंने कहा गया कि लाख के करीब जो गाड़ियां हैं वो मरी में दाखिल हो चुकी है। ये 3 दिन पहले का ट्वीट था। लेकिन अभी जो सूरत हाल हुई वो बेसिकली इस तरह हुई कि जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, चाहे वो सिविल इंटेलिजेंस इदारे हैं या सास जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, उनकी जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर एक रिपोर्ट जो है वो जो ज़िली इंतज़ामिया थी उसे पंजाब हुकूमत को तमाम, यानी जो जिनकी जो रिपोर्ट होती है वो आला सतह तक जाती है, वज़ीर आला तक जाती है, उसमें ये बता दिया गया था कि 80,000 जो गाड़ियाँ, एग्जैक्ट फिगर बताया गया था कि 80 से 82,000 तक जो गाड़ियां हैं वो मरी में दाखिल हो चुकी हैं और मरी में जाकर ये वो गाड़ियां हैं जिन्होंने मरी में जाकर स्टे कर लिया। तो इसके बाद ज़रूरत इस बात की थी कि जब 80,000 गाड़ियां वहाँ पर 3 रोज़ पहले ही जा चुकी थी तो फिर इसके बाद जो है वो मरी में दाखिला बंद करना था। और जो ज़राए बताते हैं उसके मुताबिक इंटेलिजेंस इदारों ने इस बात की जानिब इशारा कर दिया था कि मरी में जो इंतज़ामात हैं वो नाकिस हैं, वहाँ पर जो होटल्स वगैरह हैं वो इतनी बड़ी तादाद में नहीं है और जो ट्रैफिक जाम है वो काफ़ी शदीद है, बर्फ़बारी जो है वो मज़ीद होती है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात की जानिब से भी जो गुज़श्ता जो 2 रोज़ गुजरे इनमें शदीद बर्फ़बारी की पहले ही जो पेशगोई थी वो हो चुकी थी और गुज़श्ता रोज़ जो बर्फ़बारी हुई वो आप सब लोगों ने देखा कि कल यहाँ पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में जो मुसलसल यहाँ पर बारिश हो रही थी, तो इस दौरान मरी में मुसलसल जो है वो बर्फ़बारी हो रही थी। और मरी में जाकर जब हमने सूरत हाल को देखा तो वहाँ पर इस वक्त जो है 2-2 फुट तक सड़कों के ऊपर बर्फ़ जो है वो पड़ चुकी थी। जिसके बाद क्योंकि वफाकी वज़ीर की जानिब से जो है वो ट्वीट में इसको मईशत की बेहतरी करार दिया, तो जिसके बाद बजाय इसके कि जो मरी के असिस्टेंट कमिश्नर थे उनकी क्या मजाल थी कि वो इस मामले पर बात करते। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और इनको जो है इस तमाम मामले का नोटिस लेना चाहिए था कि 80,000 अगर गाड़ियाँ जा चुकी हैं, जो इदारे हैं वो भी रिपोर्ट कर चुके हैं कि सूरत हाल जो है वो ख़राब होने जा रही है, तो फिर आखिर इन्हें मना क्यों नहीं किया। और सूरत हाल ये थी कि जब मना नहीं किया गया तो उसके नतीजे में सूरत हाल ये पैदा हो गई कि तकरीबन जो पहले 80,000 गाड़ियाँ गई 3 दिनों में, आखिरी 2 दिनों में जब नहीं रोका गया तो उसके बावजूद 40,000 के करीब गाड़ियाँ, यानी 1,20,000 से ज़ायद जो गाड़ियाँ हैं वो मरी में गई। और इतलात के मुताबिक जो बता रहे हैं, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक जो गुज़श्ता रात थी इसमें 3 लाख से ज़ायद अफराद जो है वो मरी में मौजूद थे। आप खुद देखें वो सड़क कितनी है, वो जगह कितनी है, कितने होटल हैं, क्या वहाँ पर 3 लाख अफराद के रहने की जगह है? नहीं, बिल्कुल उसका जवाब यही। तो लोग जो है वो अपनी गाड़ियों में स्टक होकर रह गए और उसका नतीजा ये निकला कि गुज़श्ता रात होटल फुल हो चुके थे। तमाम जो लोग वापस आना चाह रहे थे, यहाँ पर ट्रैफिक पुलिस की नाअहली भी मैं आपको बताऊँगा कि जो लोग वापस आना चाह रहे थे ये वो लोग थे, जो अमवात हुई हैं ये वो लोग थे जो अपनी गाड़ियों में थे और गाड़ियों में होने के बायस जो है वो ज़ाहिर रात वो ये समझ रहे थे कि शायद ट्रैफिक क्लियर होगी और हम यहाँ से बाहर हो जाएंगे, लेकिन ट्रैफिक क्लियर ना हो सकी। पूरी रात उन्हें गुजारना पड़ी। छोटे छोटे बच्चे थे, मासूम थे, खाने के लिए सामान उनके पास नहीं था। लोग जो है इमदाद के मुंतज़िर रहे, लेकिन उसका जो नतीजा निकला वो इंसानी जानों का ज़या। अब तक जो मेरी डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर हैं डॉक्टर अब्दुल रहमान, उनसे बात हुई, उनका ये कहना है कि इस वक्त तक जो है वो तकरीबन 25 अमवात की उन्होंने तस्दीक कर
رکھ دی ہے اور مزید ان کا یہ کہنا ہے کہ اموات کی جو تعداد ہے وہ بڑھ سکتی ہے. اب تو تمام ادارے آ گئے ہیں, کام شروع ہو گیا ہے. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید اور کمشنر صاحب وہ بھی آ گئے. یہاں ایک چیز اور ذرا میں آپ کو بتانا چاہوں گا, یہ بھی یاد رکھیں کہ ایک صورتحال یہ بھی تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار کی جانب سے جو ہے اس تمام تر معاملے کا جب ان تک یہ اطلاعات پہنچی تو انہوں نے کمشنر اور ڈی سی کو ٹیلی فون کی. ذرائع نے مجھے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کمشنر کو جو ہے انہوں نے برہمی کا اظہار کیا, جس کے بعد آج رات کو جب برہمی کا اظہار کیا گیا اور تمام تر وزیر اعلیٰ کی جانب سے فون آئی تو اس کے بعد پھر ضلعی انتظامیہ جاگی, پھر اس کے بعد جو راستے بند کیے, لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی اور قیمتی انسانی جانیں جو ہیں ضائع ہو چکی ہیں. آپ سے ایک سوال کروں گا کہ گزشتہ روز بھی ایک 2 روز پہلے جو ہے ایک پریس کانفرنس ہوئی اور اس میں مری کے حوالے سے ہی موجودہ حکومت نے جو ہے وہ اطمینان کا اظہار کیا تھا کہ ان کی جانب سے بہت اچھے اقدامات جو ہیں وہ کر لیے گئے ہیں, انتظامات اچھے ہو گئے ہوئے ہیں, جو سیاح یہاں سے جا رہے ہیں, فیملیز جا رہی ہیں, ان کی رہائش کا جو ہے وہ بندوبست بھی حکومت کی جانب سے مبینہ طور پر کر دیا گیا ہے. تو جب آپ نے سارا وزٹ کیا, آپ نے دیکھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ دعوے جو حکومت نے کیے تھے اس پریس کانفرنس کے اندر کے انتظامات کے مکمل کرنے کے حوالے سے وہ کس حد تک سچ ہے؟ نہیں, انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا, ہمارا جدار ہم جو صحافی ہوتے ہیں وہ غیر جانبدار ہوتے ہیں, لیکن ہمیں کہنا پڑے گا کہ جو پچھلی دور حکومت میں پنجاب میں مسلم لیگ نون کے دور میں جو انتظامات ہوتے تھے اس لیول کے انتظامات نہیں تھے. یہاں ایک چیز کو آپ نے اور بھی مد نظر رکھنا ہوگا کہ سی ٹی او جو سی ٹی او راولپنڈی جو چیف ٹریفک آفیسر ہوتے ہیں راولپنڈی کے, ان کو بھی ابھی کچھ دن پہلے ہی بدلایا گیا. تو اس صورتحال میں ظاہر ہے کہ جو بندہ 2-2.5 سال سے پہلے ہے اور ایک نئے بندے کو اب ایک دم انہوں نے آپ سی ٹی او تعینات کر دیتے تو اس سے کافی فرق پڑا. ٹریفک کی جو روانی تھی اس میں کافی فرق پڑا. سب سے بڑا جو مسئلہ بنا وہاں پر جو یہ دعوے کیے جاتے رہے حکومت کی جانب سے پریس کانفرنس میں, نہیں وہ تو اپنی جگہ ان کے بارے میں جو ان کی تو آج ان کی جو کلئی ہے وہ کھل گئی ہے. مسئلہ یہ تھا کہ وہاں پر ٹریفک اہلکاروں کی نفری نہیں بڑھائی گئی. اس کے علاوہ ریسکیو 1122 جو ہے, کل جب مسلسل برف باری کی اطلاع پہلے مل چکی تھی اس کے باوجود جو ریسکیو کی امدادی ٹیمیں ہیں ان کی نفری نہیں بڑھائی گئی. اور اس کے بعد مری میں گاڑیاں جا رہی تھی, آنے والوں گاڑیوں کی تعداد کم تھی, جانے والی گاڑیوں کی تعداد زیادہ تھی. اور اس کے بعد بالآخر ظاہر ہے جب وہ گاڑیاں سٹک ہوئیں اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو افراد جو جان کی بازی ہارے ہیں, جو تمام افراد, ان میں ایک اسلام آباد پولیس کے ایس آئی نوید اقبال بھی ہیں, وہ اپنی فیملی سمیت وہ خود تھے, ان کی 3 بیٹیاں 2 بیٹے اور میاں بیوی سمیت وہ بھی جان کی بازی ہار گئے. اور ایک جگہ جو ہے خاتون اور کے 3 بچے ہیں. اسی طرح یہ ہلاکتوں کی جو تعداد ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے. جو دعوے تھے وہ محض دعوے تھے اور سب لوگوں نے خود دیکھ لیا. اب فوٹو شوٹ کے لیے تو سارے پہنچ چکے ہیں, لیکن جو معاملات تھے وہ انتہائی خراب تھے. اور ابھی جو ہمیں ایک اطلاع ملی ہے کہ جو یہاں پر ڈپٹی کمشنر آفس راولپنڈی میں جو کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے وہاں پر اب تک مجھے وہاں کے ایک جو اعلیٰ عہدیدار ہیں انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ اب تک ایمرجنسی کی 500 کال جو ہیں وہ آ چکی ہیں. یعنی ایمرجنسی کی اگر 500 کال آئی ہیں تو آپ دیکھ لیں کتنے لوگ جو ہیں وہ مصیبت میں ہوئے ہوں گے. اور گاڑیاں اس وقت بھی جب ہم مری سے آئے تو ہم نے دیکھا کہ سڑک کے اوپر گاڑیاں کھڑی ہیں. کئی لوگ تو ایسے ہیں جو اس رات کو سڑک پر اپنی گاڑی چھوڑ کے نکل گئے, انہوں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ ہماری گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں, انہوں نے کہا کہ جان بچا کے یہاں سے نکلیں. تو جو لوگ نکل گئے وہ نکل گئے اور جو بیچارے پھنس کے رہ گئے وہ بیچارے وہاں پہ پھنس کے رہ گئے. جی بالکل. ناظرین, آپ نے ظریف کی جو ہے ساری بات سنی. یہ حکومت جو ہے اس وقت تک بھی بلند و باغ دعوے, اور ہمارے جو وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب ہیں وہ بھی فوٹو سیشن کے لیے پہنچے ہوئے ہیں, اور دیگر جو اعلیٰ عہدیدار ہیں جو آج پہنچے ہیں, اگر وہ یہی کام ان بارشوں کے شروع ہونے سے پہلے, جب میٹ آفس کی جانب سے یہ خبر دی گئی تھی کہ جو بارش کا ایک شدید سلسلہ یا برف باری کا شدید سلسلہ ہے وہ آنے والا ہے, اور قبل از وقت اگر انتظامات کر لیے جاتے تو شاید آج جو حالات ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں. بہرحال ناظرین, مزید اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل نیوز ٹو یو, اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.news2u.com.pk. اللہ حافظ. سر یہاں پر وہ برف باری زیادہ ہوئی ہے, روڈ بلاک ہوا ہوا ہے پچھلے 12 بجے سے لے کے ابھی تک 8-9 ہونے والے ہیں. اچھا, ابھی تک بند ہے؟ جناب بھائی ان کی وہ گاڑی آتی ہے برف ہٹانے والی, وہ صبح سے نہیں آئی. اتنے قسم سے بچے بیچارے گاڑیوں میں, نہ کچھ کھانے کے لیے صبح سے چیز ہے نہ پینے کے لیے. ہو یہ تو بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے آپ کے لیے. وہ ویسے ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ صدیر عباسی ہے وہاں پہ ہمارا رپورٹر نا مری میں, تو وہ ابھی یہی خبر اس نے دی ہے گاڑیوں کی. وہ یہ کائنڈلی کو خبر تو چلائیں کم از کم. یہ ابھی اس نے ابھی جسٹ اس نے ابھی خبر چلوائی ہے. یہ
ابھی اس نے دی ہے. یہ شہزاد بھائی دیکھیں نا جو کچھ ہو سکتا ہے کچھ مہربانی کریں. سر میں ابھی بات کر لیتا ہوں دوبارہ اس سے کہ وہ آپ کس سائڈ پہ کھڑے ہیں؟ یہ اپنا مری سے جو نتھیا گلی کی طرف روڈ جاتا ہے نا, ہاں ہاں, یہ کول ڈنڈا کے کون سا آتا ہے, یہاں سے آگے ساری پورے روڈ پہ برف ہی برف پڑی ہے اور گاڑیاں بالکل آدھی آدھی میں ڈوبی ہوئی ہیں برف میں. اوہو یہ تو بڑا بچے مسئلہ. بےچارے رو رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے, ہر گاڑی میں بچے بیٹھ گئے, ہر گاڑی میں بچے ہیں, بالکل ایسا ہی ہے. نہ تو صبح سے کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے, اور بچے جناب ان کی حالت بری ہوئی ہے. اور ان کی وہ ایک گاڑی آتی ہے برف ہٹانے والی, وہ ایسے نواب ہیں, صبح سے نہ کوئی پولیس والا ٹریفک والا آیا ہے وہ گاڑیاں آگے سے ہٹواتا, نہ کوئی وہ گاڑی آئی ہے برف ہٹانے والی. اچھا تو یہ فائنلی کسی کو میں سر ابھی میں دوبارہ اس سے ذرا بات کرتا ہوں. وہ اصل میں وہ خود میرے خیال میں مال روڈ پہ ہے, میری بھی بات ہوئی ہے, اوپر تو کچھ نہیں ہے, اصل میں ادھر روڈ بلاک ہے. اچھا نہیں بالکل کی طرف سے جاتا ہے. میں